اس عمارت کی تعمیر میں خوبصورت منقش پتھروں کا بے دریغ استعمال راہداریوں سمیت ہر جگہ نظر آتا ہے. ساتھ ہی ساتھ ٹاور کی اوپری منزل کے چاروں کونوں پر شیر کی شبی بھی بنی ہوئی ہے. یہ سب کچھ اس وقت کے ہنرمندوں کی مہارت کا منہ بولتا ثبوت ہے. تعمیر کے وقت اس مارکیٹ کی گنجائش 280 دکانوں اور اسٹالز کی تھی. اس کے چاروں طرف باغات بھی موجود تھے جو کہ آج تجاوزات کی مہربانی کی وجہ سے مکمل طور پر غائب ہو چکے ہیں. آہستہ آہستہ آف کورس یہاں پر پتھارے لگنے شروع ہوئے, یہاں پر شہاب الدین مارکیٹ بنائی گئی, یہاں پہ اور لوگوں کو یہاں بسا دیا گیا. لیکن جو بسائے تو بسائے, اس کے علاوہ کانسٹنٹلی یہاں پر انکریز ہو رہے ہیں یہ جو پتھارے جن کو ہم کہتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس حد تک ایک بلڈنگ اتنا زیادہ برداشت کر سکتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس کا ٹاور جو ہے وہ بہت ہی برے حال میں, مختوش حالت میں ہے. اس کی جو چھت ہے جس سے کہ آپ پہنچتے ہیں اس تک, جو گھڑی ہے, جو گھڑیال ہے جو کام نہیں کرتا, وہ بہت ہی مختوش حالت میں. اس کی جو سٹیپس ہیں وہ مسلسل اتنے بے انتہا, لاکھوں کی تعداد میں جو لوگ یہاں سے گزرتے ہیں ان کی وجہ سے بالکل ہی زبوں حالی میں ہیں. اس کا جو کوٹیار جو خوبصورت سا تھا جس میں ایک فوارہ بھی تھا, وہ بھی ختم ہو چکا. اب تو سارا وہاں پہ بھی دکانیں آ گئیں. اس کے پیچھے آپ چلے جائیے تو گندوں کے لازت کا بے انتہا انبار ہے. میں آپ کو اسے شیئر کرنا چاہتی ہوں آپ کے ویورز کے ساتھ کہ اگلے روز جناب جو ہمارے محترم چیف جسٹس ہیں سندھ ہائی کورٹ کے, انہوں نے مجھے ایکسپرٹ وٹنس کے طور پہ انوائٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ بتائیے کہ اس کے پیچھے جو فش مارکیٹ اور ایک اور جو بلڈنگ ہے وہ تاریخی ہے یا نہیں ہے. تو مجھے بہت سالوں کے بعد میں پھر وہاں گئی ایمپریس مارکیٹ, اور مجھے دیکھ کے اتنا دکھ ہوا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ پورے جو پیچھے ایک نالا ہے وہ بھرا ہوا ہے غلاظت و گندگی سے. آپ جائیے تو رستے میں غلاظت و گندگی ہے, اور اس کی کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس طرح سے ہو, صفائیاں پھر بھی ہو سکتی ہیں. اور جب میں گئی تو میں نے دیکھا کہ وہ جو دو بلڈنگس تھیں جو پرانی ہیں لیکن ان پہ کسی وقت میں کانکریٹ کی چھت ڈال دی گئی تھی, اور اب یہ سٹی گورنمنٹ کا منصوبہ تھا کہ ان کو گرا کے وہاں پر ملٹی اسٹوری پارکنگ ٹاور بنا دیا جائے. تو یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے جب اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں, کیونکہ ہمیں چاہیے کہ ہر جو ہمارا ہسٹری کا ایک فٹ اسٹیپ ہے جو کہ ہماری تاریخ کو ہمیں یاد دلاتا ہے, چاہے وہ کتنی چھوٹی چیز کیوں نہ ہو, اس کو ہم سنبھال کے رکھیں. اور میں نے تو یہی استدعا کی ہے جناب چیف جسٹس سے کہ بالکل یہ تاریخی عمارتیں ہیں ان کو بچایا جائے, اور جو بعد میں کانکریٹ کی چھت بنا دی گئی اس کو بھی ریسٹور کیا جائے اوریجنل فارم میں. تو یہ چیزیں ضروری ہیں کہ ہم یہ کرنا شروع کریں. مجھے بڑی خوشی ہے کہ عدالت ان چیزوں کا نوٹس لے رہی ہے. اگر محل وقوع کی بات کریں تو اس کے عقب میں ایم اے جنا روڈ موجود ہے. اس کے بالکل سامنے کا راستہ سیدھا جنا ہسپتال تک جاتا ہے, اور سیدھے ہاتھ پر بنس روڈ کی جانب جانے کے لیے روڈ موجود ہے. یہ وہ عمارت ہے جو آج تک شہر قائد کے باسیوں کو جہاں ایک جانب تو روزگار مہیا کرنے کا ذریعہ ہے, جبکہ دوسری جانب ہمارا رشتہ 19ویں صدی سے بھی جوڑتی ہے. گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ اس عمارت کو کافی نقصان بھی پہنچا. ایمپریس مارکیٹ ایک بہت ہی شاندار عمارت ہے. وہ ایک ایسی عمارت ہے جس کا میرا خیال ہے شہر کے ہر شخص کا واسطہ کبھی نہ کبھی پڑا ہے یا پڑتا رہتا ہے, کیونکہ ہر کوئی جو ہے وہ وہاں سے گزرتا ہے, ہر کوئی جو ہے اس کو دیکھتا ہے اور اس کو ایڈمائر بھی کرتا ہے. میرے خیال میں کتنے لوگوں کی روزیاں اس سے بندھی ہوئی ہیں, کتنے لوگ ہیں جو وہاں اگر اندر نہیں تو اس کے باہر بیٹھے ہیں اور روزی کما رہے ہیں. لیکن افسوس یہ ہے کہ عمارت زبوں حالی میں ہے. افسوس یہ ہے کہ اس چیزوں کے باوجود جتنے لوگوں کی زندگیاں اس سے وابستہ ہیں پھر بھی اس کا خیال نہیں کیا جاتا. تو ایک تو یہ بات میں کہنا چاہتی ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ جو بھی جس بلڈنگ سے فائدہ اٹھائیں کم از کم اس کا خیال ضرور کریں. اور وہ خیال کوئی اتنا مشکل کام بھی نہیں ہے. صفائیوں کی ضرورت ہے, یہ ضرورت ہے کہ اس کو ڈیمیج نہ کیا جائے, یہ ضرورت ہے کہ اس کا خیال سے اس کو ہاتھ لگایا جائے وغیرہ وغیرہ. کم از کم اس کو دھو کے صاف رکھنا چاہیے, اس کے آس پاس گندگی نہیں ہونی چاہیے. تو یہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن سے کہ ہم بتا سکتے ہیں کہ ہم کتنا خیال کرتے ہیں اپنے شہر کا یا اپنی چیزوں کا. ناظرین, کچھ عمارات ایسی ہوتی ہیں جو نسلوں پر اپنے نقوش چھوڑ جاتی ہیں. ایمپریس مارکیٹ بھی ایسی ہی عمارتوں میں ایک نمایاں مقام رکھتی ہے. آج ہم آپ کو آگاہ کر رہے تھے ایمپریس مارکیٹ کے تاریخی سفر سے. اگلے ہفتے آپ کے اپنے پروگرام بولتی عمارتوں میں پھر ملاقات ہوگی.
ایک نئی عمارت کی تاریخی داستان دی ہے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.